جی، السلام علیکم ویورس، آج ہم بنائیں گے پوٹیٹو چکن ڈونٹس۔ چکن ڈونٹس کے لیے میں نے یہ تقریباً 200 گرام کے قریب چکن یوز کی ہے، اس کو بوائل کر کے میں نے شیڈ کر لی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں میں 1 ٹی اسپون ڈالوں گی سویا سوس، 1 ٹی اسپون ونیگر، اور 1 بریڈ کے میں نے کرمز لیے ہیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں میں نے ساتھ میں چلی سوس لیا ہے، یہ تقریباً 1.5 ٹی اسپون کے برابر ہے۔ اب ہم سب سے پہلے اس میں اپنا سویا سوس ڈالیں گے، ونیگر ڈالیں گے، چلی سوس ڈالیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر میں اپنے کرمز ایڈ کر دوں گی۔ ٹھیک ہے، اب ہم کیا کریں گے، ہم اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ میں اس کو اچھے سے مکس کر لوں گی، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم اچھے سے مکس کرنے کے بعد اگلا پروسیجر دکھائیں گے، یہ دیکھیں، جیسے ہی ہم اس میں سارے مسالے مکس کیے ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، اس کے بعد ہی اس طرح سے ہو جائے گا۔ اب ہم اس میں میش پوٹیٹو، نمک اور کالی مرچ ایڈ کریں گے۔ اس طرح سے ہم نے آلو کو میش کر لیا، یہ دیکھیں۔ اب میں اس میں اپنے چکن کو ایڈ کروں گی، ٹھیک ہے، اس طرح سے ہم اس میں ایڈ کریں گے، اور پھر ان دونوں کو نمک اور کالی مرچ ڈال کے ڈونٹس کی شیپ دے دیں گے۔ اس طرح سے اس کو آپ اکٹھا کر لیں، ٹھیک ہے، اور یہ کر کے دونوں کو آپس میں بائنڈ کر لیں تھوڑا تھوڑا۔ اب ہم اس میں نمک اور کالی مرچ ایڈ کریں گے۔ میں نے 1/2 ٹیبل اسپون نمک اور 1/2 ٹیبل اسپون کالی مرچ لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے، اس طرح سے اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ آپ چاہے اس کرنے، میں اس کو ہاتھ سے ہی مکس کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھے سے ہم اس کو مکس کریں گے، اس طرح سے اس کو ہم نے لینا ہے، اور پھر ہم اس کو ڈونٹ کی شیپ دیں گے، ٹھیک ہے، اس طرح سے۔ اس طرح سے ہو جائے، اس کے اندر ہم نے نمک سلاخ کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو فائن بھی کر لیں ساتھ ساتھ۔ آپ کسی کٹر سے بھی بنا سکتے ہیں، میں ہاتھ سے ہی بنا رہی ہوں۔ اس طرح یہ دیکھیں، اس طرح سے اس کی شیپ آئے گی۔ میں نے یہ چھوٹا والا بھی بنایا ہے، آپ کی مرضی، آپ بائٹ سائز بنانا چاہتے ہیں یا بڑے۔ اس طرح سے ہم یہ سارے ڈونٹس اب بنا لیں گے، اور پھر میں آپ کو باقی کا دکھاتا ہوں۔ اب ہم اپنے ڈونٹس کو پہلے انڈا لگائیں گے، اس طرح سے سارے ڈونٹس میں نے بنانی ہیں۔ اب میں سب سے پہلے اس کو انڈا لگاؤں گی دونوں طرف سے، اس طرح سے۔ اب پھر اس کو یوں نکال لوں گی اور کرمز میں ڈال دوں، ٹھیک ہے۔ اب اس طرح سے ہم اس کو کرمز میں رول کریں گے، اور درمیان میں آپ نے فنگر رکھنی ہے تاکہ کرمز جو ہیں وہ اس کو کور نہ کر دیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، اس طرح سے سارے ڈونٹس کو ہم کرمز لگائیں گے، اور اس طرح سے آپ نے اس کی کوٹنگ کرنی ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ ڈونٹ ہم نے ایک بنا لیا ہے، اسی طرح سے ہمیں باقی سارے بھی بناؤں گے۔ دیکھیں، ہمارے ڈونٹس تیار ہیں، اب میں انہیں ڈیپ فرائی کروں گی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، ہمارا گھی گرم ہو گیا ہے، اب میں اس میں اپنے ڈونٹس فرائی کروں گی۔
चम्मच से आपने इन्हें पलटना है। ये देखें किस तरह से इसका शेड आ रहा है, देखो इसी तरह से इसका शेड आएगा। दोनों तरफ से हम इसको पकाएंगे। ये देखें इस तरह से हमारे डोनट्स फ्राई हो रहे हैं। दोनों साइड से मैं अच्छे से इन्हें फ्राई करूँगी। गोल्डन ब्राउन हमने इनका करना शेड, जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे हम इनको निकाल लेंगे। ठीक है, देखें इसका शेड इस तरह से होना चाहिए जैसे ही दिख रहा है। दोनों साइड से जब हो जाएगा तो मैं इन्हें निकाल लूँगी। ये देखें इस तरह से हमारे डोनट्स तैयार हो गए हैं। अब मैं इनको प्लेट में निकाल लूँ। बहुत आसान रेसिपी, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये लंच में भी आप यूज़ कर सकते हैं और स्नैक के तौर पर भी। ये देखें मज़ेदार चिकन डोनट्स तैयार हैं। होप्स आपको अच्छे लगे होंगे। मैं आपको इसको काट कर भी दिखा देती हूँ ताकि आपको पता चल जाए किस तरह से अंदर से है। ये देखें कितना सॉफ्ट है।